السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. محبت رسول صلى الله عليه وسلم وہ عظیم نعمت ہے جو اہل ایمان کو دنیا اور آخرت کی بھلائیں، دنیا و آخرت کی کامیابیاں، دنیا و آخرت کے خیریں حاصل کرنے کے لیے ایک عظیم زینہ ہے. ایک شخص آتا ہے اور کہتا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قیامت کب قائم ہوگی؟ تو پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سائل سے سوال کیا، ما اعددت لها، آپ قیامت کا سوال تو کر رہے ہو، قیامت کے لیے آپ نے تیاری کیا کی ہے؟ تو وہ جواب میں کہتے ہیں کہ کوئی خاص چیز تو نہیں، کوئی خاص عمل تو نہیں، ہاں ایک عمل ہے جس پہ اللہ کی رحمت سے میں فخر کرتا ہوں اور خیر کی اللہ سے امید رکھتا ہوں، اور وہ عمل یہ ہے کہ میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں. تو پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام، جن کی شان مولا نے ہمیں یہ سنائی ہے، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی مرضی سے نہیں، خالق و مالک کی وحی سے کلام کیا کرتے تھے. آپ نے فرمایا، خوش ہو جاؤ تم جس سے محبت کرتے ہو، قیامت کے دن اللہ تمہیں اسی کا ساتھی بنائے گا. انہوں نے کیا کہا تھا؟ میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں. اور پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، تم جس سے محبت کرتے ہو اللہ تمہیں قیامت کے دن اسی کے ساتھ ساتھی بنائے گا، اسی کا پڑوس عطا فرمائے گا. سیدنا انس رضی اللہ عنہ ورضا فرماتے ہیں، یہ حدیث سننے کے بعد اتنی خوشی ہوئی کہ اسلام میں اس سے پہلے کسی اور بات پہ ہم اتنی خوشی نہیں ہوئی. اور پھر اعلان کرتے ہیں کہ لوگوں گواہ رہنا، میں اللہ سے محبت کرتا ہوں، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں، میں ابو بکر سے محبت کرتا ہوں، میں عمر سے محبت کرتا ہوں رضی اللہ عنہما، اور مجھے اللہ سے امید ہے کہ اللہ مجھے قیامت کے دن انہی کا پڑوس عطا فرمائے گا. پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت تقاضا کرتی ہے کہ جو دین، جو عقائد، اسلام کی جو صورت پیارے حبیب مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہمیں دے کر گئے، ہم اس کو ویسے ہی باقی رکھیں، اس پہ زندگی رہے یا زندگی ختم ہو جائے، ہم ان اصول اور ضوابط سے قدم پیچھے نہ ہٹائیں. سیدنا عبداللہ گرفتار ہو گئے، بادشاہ نے ان کو
واپس نصرانیت کی طرف لوٹانے میں بہت کوشش کی، بڑے لالچ، میری بیٹی سے شادی کر لو، میری حکومت میں شریک بن جاؤ، آدھی حکومت لے لو. اور جب استقامت کا یہ پہاڑ نہ ہلا تو پھر شدید عذاب کی وعید بھی سنائی، کیسے لے جاؤ اور تیل کے کڑاہے جلا لو، جب تیل تلچھٹ بن جائے، ابلنے لگ جائے، اس کو اٹھاؤ اور زندہ کو اس تیل میں پھینک دو، اور اگر یہ واپس آنا چاہے تو اسے واپس لے آنا، نوجوان مجھے پسند آیا ہے. اب آپ جا رہے ہیں اور آپ کی آنکھوں سے آنسو گرتے ہیں، تو اس کے جلاد واپس لے آئے کہ بادشاہ سلامت ادھر ہونے لگ گیا، کہا میں نے نہیں کہا تھا کہ اپنی جوانی خراب کرتا ہے، عیسائی ہو جا، میری بیٹی سے شادی کر لے، میری حکومت میں پارٹنر بن جا. کہا ظالم، تو نے میرے آنسوؤں کی قیمت کو سمجھا نہیں ہے. کہا اگر اس لیے نہیں، موت کے ڈر سے نہیں رو رہا تھا، پھر رو کیوں رہا؟ کہا میں تو اس لیے رو رہا تھا کہ میرے دل میں باتیں، خیالات، اپنے مولا سے تمنائیں، التجائیں، یہ کرتے ہوئے آنسو گر رہے تھے کہ اللہ آج تیرے دین کے لیے مرنے کا وقت آیا تو میری صرف ایک ہی جان ہے، کاش تو میرا جسم کے ہر بال کے بدلے ایک جان دے دے اور میں ہر جان کو تیرے نام پہ قربان کر دوں. پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اگر کوئی محبت کا دعویٰ کرتا ہے تو اسے اللہ کی وحدانیت پہ ڈٹنا پڑے گا. جس شرک سے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے ڈرایا ہے اس شرک سے برات کرنی پڑے گی. جن کاموں سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے روکا ہے ان کاموں سے رکنا پڑے گا. وہ محبت میں جھوٹا ہے، محبت کے دعوے میں جھوٹا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غیر اللہ کی پوجا سے منع کر کے گئے، اور وہ قبروں کی پوجا، وہ پتھروں کی پوجا، وہ مورتیوں کی پوجا، وہ درختوں کی پوجا، وہ پیروں کی پوجا، وہ حضرتوں کی پوجا کرتا پھرے اور پھر دعوی محبت بھی کرتا رہے. دعوی محبت کا معنی یہ ہے کہ اپنے آپ کو وہاں روک لو جہاں آقا نے روکا، جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا اس کو لے لو، جس سے آپ نے روکا اس سے رک جاؤ، جو آپ نے تعلیم دی اس پہ ڈٹ جاؤ، جو آپ نے خبر دی اس کو اپنی جاڑوں سے مضبوطی سے تھام لو. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے خبر دی اللہ کی وحی سے کہ میرے بعد 30 کے قریب کذاب، دجال، نبوت کے جھوٹے دعوے دار پیدا ہوں گے. یاد رکھنا، ہر کوئی ان میں سے یہ دعویٰ کرے گا کہ میں نبی ہوں اور میں خاتم النبیین ہوں، میں آخری نبی ہوں، وہ سب جھوٹے ہوں گے، وہ کذاب ہوں گے، وہ دجال ہوں گے. ختم نبوت کا یہ عقیدہ ہمیں کسی پیر فقیر بابا حضرت شیخ مولوی صاحب نے نہیں دیا، ختم نبوت کا یہ عقیدہ ہمیں اللہ مالک نے عطا کیا ہے اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا کیا. محبت رسول کا اگر کوئی داعی ہے، دعوے دار ہے، تو اس کو ڈٹنا پڑے گا اس عقیدے پہ کہ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام آخری نبی ہیں. اب آپ کے بعد مسلمہ کذاب دعوی نبوت کرے تو کافر، اسود انسی نے کیا تو کافر، دنیا کا کوئی شخص کرے تو کافر، وہ مرزا غلام احمد قادیانی کرے تو کافر، نبی تو بہت دور ہے، وہ مسلمان نہیں رہے گا. اور جو ان کفار کے کفر میں شک کرے، جو یہ کہے کہ ہاں دعوی نبوت میں تو مرزا غلام احمد قادیانی جھوٹا تھا لیکن وہ کافر نہیں تھا، مسلمہ کذاب دعوی نبوت میں تو جھوٹا تھا لیکن کافر نہیں تھا، تو اس کفر بواح پر شک کرنے والا اپنے ایمان کی دولت سے محروم ہو جاتا ہے. مرزا غلام احمد قادیانی کافر تھا، وادی اسلام سے، وادی ایمان سے، عقیدہ توحید سے اس کا کوئی تعلق نہیں، اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں، وہ ایک نئی نبوت کا دعوے دار، اس کی امت، اس کے ماننے والے امت محمدیہ کے رشتے دار نہیں، بلکہ وہ اس کی امت ہیں، وہ ان کا جھوٹا نبی ہے اور وہ ان کی جھوٹی امتیں ہیں. اب جو ان کے بارے میں نرم گوشہ رکھے، جو ان کے بارے میں محبت کی باتیں کرے، جو ان کے بارے میں پیار و محبت کی پینگیں بڑھانے کی باتیں کرے، ان کو اپنا بھائی بنانے کی باتیں کرے، تو حقیقت میں وہ عقیدہ ختم نبوت کا دشمن ہے، عقیدہ ختم نبوت کا باغی ہے، عقیدہ ختم نبوت سے قدم پیچھے ہٹا رہا ہے، اور وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی اس مبارک شریعت سے منہ موڑ رہا ہے جس میں آپ نے فرمایا تھا لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں.
اور یاد رکھیے اللہ کی قسم یہ دنیا بڑی جلدی ختم ہو جانے والی ہے، یہ دنیا کٹ جانے والی ہے، بادشاہ کی بھی کٹتی ہے، فقیر کی بھی کٹتی ہے، امیر کی بھی کٹتی ہے، غریب کی بھی کٹتی ہے۔ آپ آزادی میں گھومتے رہیں، جہازوں کے سفر کریں، دنیا ساری آپ کے قدموں کے نیچے، کبھی کہیں آپ جیل کی ایک کوٹھڑی میں بند ہو جائیں، جتنی زندگی کے سانس میرے مولا نے آپ کو دیے ہیں اس سے ایک سانس آگے نہیں ہو سکتا، بڑھ نہیں سکتا، وہ زندگی ضرور ختم ہونی ہے۔ لیکن سوال ہے ان لوگوں سے جنہیں ختم نبوت کا یہ عقیدہ پسند نہیں ہے، جو اس نبوت کے اس پیارے عقیدے سے، ختم نبوت کے اس مبارک عقیدے سے، اس مبارک منحج سے بغاوت کر رہے ہیں، منہ موڑ رہے ہیں، دو قدم پیچھے ہٹ رہے ہیں، دشمنان مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو گلے لگانے کی سازشیں کر رہے ہیں کہ ایک دن تم نے مرنا ہے، ایک دن تم نے قیامت کے دن اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے، ایک دن آنا ہے جب حشر کا میدان ہوگا، جب آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تک انسانیت جائے گی، لیکن کوئی نبی ان کی سفارش اور شفاعت کے لیے تیار نہیں ہوگا، پھر آخر میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فدا ہو ابی و امی کے پاس انسانیت آئے گی، تو آپ کہیں گے ہاں میں ہوں اس قابل، یہ شان مولا نے مجھے دی ہے، یہ مقام رب نے مجھے عطا کیا ہے، میں تمہاری شفاعت کروں گا۔ اس دن کس کے پاس جاؤ گے؟ مرزا غلام احمد کے پاس، کسی کذاب اور دجال جھوٹے نبوت کے دعوے دار کے پاس؟ حوض کوثر میں کون ہوگا؟ پیاس کیسے بجھاؤ گے؟ کس کے ہاتھ سے پانی کا سوال کرو گے؟ اگر آج تم ختم نبوت کی عقیدے سے، اس مبارک دین سے، اس مبارک ایمان کے ایسے جز سے جس کو الگ نہیں کیا جا سکتا، تم روگردانی کرتے ہو، تم غداری کرتے ہو، تم ان کفار کو اپنا بھائی بناتے ہو، انہیں گلے لگاتے ہو، قیامت کے دن کیا کرو گے؟ اگر آپ کو یہ یقین ہے کہ قیامت کے دن شفاعت ہمیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ملے گی، تو ہمارا معاملہ ختم ہوگا، ہماری جان چھٹے گی، ہماری نجات ہوگی، ہم محتاج ہیں کہ اللہ ہمیں ان پیاروں میں شامل فرما دے جن کی شفاعت سے جنت کا حصول ممکن ہے، پیارے نبی کی شفاعت سے جن کے لیے جنت کا حصول ممکن ہے اللہ ہمیں ان میں شامل فرما دے۔ تو آج عقیدہ ختم نبوت کی نگرانی کیجئے، اس کے اوپر ڈٹ جائیے اور اس عقیدے کے دشمنوں سے برات کیجئے۔ آئیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان سنتے ہیں، صحیح بخاری میں حدیث نمبر 6570 ہے، سیدنا ابو ہریرہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قیامت کے دن سب سے زیادہ آپ کی سفارش کا حقدار کون ہوگا، حصہ پانے والا کون ہوگا؟ کچھ لوگ آج یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز لگاتے ہیں اور دلیل کے طور پہ ان احادیث کو پیش کرتے ہیں کہ صحابہ بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پکارا کرتے تھے یا رسول اللہ، تو آج ہم بھی اگر پکاریں گے لبیک یا رسول اللہ تو ہمارے لیے جائز ہے، یہ شرک نہیں ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پکارا کرتے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ پکارا کرتے تھے، کب؟ آپ کی موجودگی میں، آپ کے سامنے بیٹھ کے آپ سے سوال کیا کرتے تھے، آپ سے دعائیں کروایا کرتے تھے، آپ کے سامنے اپنے مسائل رکھا کرتے تھے، آپ سے سفارش کرواتے تھے۔ یہ نہیں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم موجود نہیں ہیں، آپ مدینہ میں ہیں اور طائف کے صحابہ بیٹھ کے وعدے لگا رہے ہوں یا رسول اللہ یا رسول اللہ، اور یہ عقیدہ رکھ رہے ہوں کہ آپ موجود ہیں، ہماری مدد کر سکتے ہیں، ہماری مشکلیں ٹال سکتے ہیں، یہ جملے صحابہ کی طرف منسوب کرنے والا جھوٹ بولتا ہے۔ آج تم وہ عقیدے کے ساتھ یا رسول اللہ مدد کہتے ہو یا لبیک یا رسول اللہ کی بات لگاتے ہو جو خاص مولا کے لیے ہے، کہ اللہ کو ہم کہتے ہیں یا اللہ، اللہ جانتا ہے، اللہ سن رہا ہے، اللہ کی رحمت، اللہ کا فضل، اللہ کا کرم، اللہ کا علم ہماری شہرت سے زیادہ قریب ہے، مولا اپنی ذات کے اعتبار سے عرش پہ ہے، لیکن اس کے علم نے، اس کی قدرت نے، اس کی حکومت نے ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے، کوئی چیز اس سے باہر نہیں، وہ ہماری مشکلیں ٹالتا ہے، اس لیے ہم اسے پکارتے ہیں۔ یہی عقیدہ اگر آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی بنا لیا کہ اللہ کے نبی بھی
ہماری مصیبتیں ٹالتے ہیں, سنتے ہیں, موجود ہیں, تو آپ شرک کر رہے ہیں. ابو ہریرہ کہتے ہیں رضی اللہ عنہ ورضا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, قیامت کے دن آپ کی سفارش کا حقدار کون ہوگا؟ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبه, جس نے خالص دل کے ساتھ لا الہ الا اللہ کہا, اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں, اللہ کے علاوہ کوئی مشکل کشا و حاجت روا نہیں, اللہ کے علاوہ کوئی اولاد دینے والا نہیں, اللہ کے علاوہ کوئی رزق دینے والا نہیں, اللہ کے علاوہ کوئی شفا دینے والا نہیں, اللہ کے علاوہ کوئی مختار کل نہیں, اللہ کے علاوہ کوئی داتا نہیں, غریب نواز نہیں, بندہ نواز نہیں, بندہ پرور نہیں, اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جو چاہے کر لے, جس کو چاہے پکڑ لے, جس کو چاہے معاف کر دے, جس کو چاہے بیمار کر دے, جس کو چاہے شفا دے دے, جس کو چاہے اولاد دے دے, جس کی چاہے گود خالی کر دے, کوئی نہیں. لا الہ الا اللہ کوئی عبادت کے قابل نہیں. وہ مال کی عبادت, وہ زبان کی عبادت, وہ دل کی عبادت, وہ کسی قسم کی عبادت ہو, کوئی نہیں اللہ کے علاوہ جس کی عبادت کی جائے. جو اس طرح کہے سچے دل سے, دل کے یقین سے, وہ پکارے تو اللہ کو, وہ مانگے تو اللہ سے, وہ ڈرے تو اللہ سے, وہ محبت کرے تو اللہ سے, وہ خوف کھائے تو اللہ سے, وہ بھروسے کرے تو اللہ پر, وہ توکل کرے تو اللہ پر, وہ نظر دے تو اللہ کے نام پہ, وہ نیاز دے تو اللہ کے نام پہ, وہ قربانی کرے تو اللہ کے نام پہ, وہ امیدیں رکھے تو اللہ سے, اس کا عمل, اس کی زبان, اس کا دل, سب اس مسئلے میں سچے ہوں, جو یہ کرے یہ وہ خوش نصیب ہے جس کو قیامت کے دن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہوگی. صحیح بخاری ہی کی دوسری روایت 6304 سنتے ہیں. آئیے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, شفاعتی لمن شہد ان لا الہ الا اللہ مخلص, میری سفارش, میری شفاعت ہوگی کس کے لیے؟ لمن شہد لا الہ الا اللہ مخلصا, خالص, ہر طرف سے ٹوٹ کے, ہر طرف سے کٹ کے, ہر طرف سے الگ ہو کے, جو خالص ایک اللہ کو مانتے ہوئے یہ قرار کرے, یہ گواہی دے, یہ ایمان رکھے, یہ عقیدہ بنائے, لا الہ الا اللہ, اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے, کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے, کسی کی پوجا نہیں ہو سکتی, کسی کو سجدے رکوع نہیں ہو سکتے, کسی کے لیے نظر نیاز نہیں ہو سکتی, مشکلوں مصیبتوں میں, دریاؤں میں کشتیاں پھنسی ہو تو کسی کو نہیں پکارا جا سکتا, نہ مشکل میں نہ آسانی میں. جو اس طرح خالص ہو کر لا الہ الا اللہ کو مانے گا, اس کے لیے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت ہوگی, اور وہ یقینا رکھے وان محمد رسول اللہ, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, علیہ الصلوۃ والسلام یصدق لسانہ قلبہ وقلبہ لسانہ, جو اس کی زبان کہہ رہی ہے اس کی تصدیق اس کا دل کرے, جو اس کا دل کہہ رہا ہے اس کی تصدیق اس کی زبان کرے. یہ نہیں کہ وہ زبان سے یا لا الہ الا اللہ پڑھے اور اس کے دل کے اندر شرک اور کفر کا طوفان موجود ہو, وہ پکارے تو یا علی مدد, وہ مانگے تو یا حسین مدد, وہ آواز لگائے تو لبیک یا رسول اللہ, اور مقام اور عقیدہ اور فکر وہی رکھے جو خاص اللہ کی عبادت کرتے ہوئے لبیک اللہم لبیک کہنے والے رکھتے ہیں کہ پیارے نبی زندہ ہیں, موجود ہیں, حاضر ہیں, مصیبتیں دور کر سکتے ہیں, دیکھ رہے ہیں, اختیار رکھتے ہیں, وہ جو اللہ کے بارے میں عقیدہ رکھتا ہے وہی وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں رکھے, یا اہل بیت کے بارے میں رکھے, یا اولیاء کے بارے میں رکھے, یا صالحین کے بارے میں رکھے, تو پھر اس کا وہ کہنا بیکار ہوگا. یہاں شرط ہے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, اس کا دل اس کی زبان کی تصدیق کرے, اس کی زبان اس کے دل کی تصدیق کرے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے ہی روایت ہے, پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, لکل نبی دعوۃ مستجابہ, اللہ نے ہر نبی کو ایک مقبول دعا دی ہے, ہر نبی کو اختیار دیا ہے وہ ایک دعا مانگے جو یقینی طور پہ قبول کی جائے گی. فتعجل كل نبي دعوته, ہر نبی نے جلدی کی اسی دنیا میں اپنی دعوت کا حق, اس دعا کا حق اختیار کر لیا, اور یہ محبت رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے لیے. پیارے نبی اپنی امت سے کتنا پیار کرتے تھے, آپ فرماتے ہیں میں نے اپنے اس حق کو محفوظ کر لیا قیامت کے دن,
کہ وہ حق میں قیامت کے دن استعمال کروں گا اور اپنی امت کی شفاعت کروں گا، اس کی سفارش کروں گا. اور شرط کیا بیان کی؟ آئیے ذرا اس شرط پہ غور کریں. محبت رسول کے دعوے دار تو بہت ہیں، لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک شرط بیان کرتے ہیں، من مات من امتی لا یشرک باللہ شیئا، جو اس حال میں میری امت کا فرد اس حال میں مرا کہ اس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا ہو، نہ پکار میں، نہ دعوت میں، نہ مانگنے میں، نہ سجدوں میں، نہ رکوع میں، نہ قربانیوں میں، نہ نظروں میں، نہ نیازوں میں، اس نے غیر اللہ کو شریک نہ بنایا ہو اللہ کا. نہ یہ کہہ کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نور من نور اللہ ہیں، نہ یہ کہہ کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہر چیز کو جانتے تھے، ما کان وما یکون کی پوری خبریں تھی آپ کے پاس، آپ پر موت تاری نہیں ہوئی، آپ حیات ہیں، پوری دنیا میں جہاں چاہتے ہیں، جس کو کی چاہتے ہیں مدد کرتے ہیں، مصیبتیں دور کرتے ہیں، مشکلیں ٹالتے ہیں. وہ یہ عقیدے نہ رکھے، توحید میں درست ہو. اگر اس کے پلے میں گناہ ہو تو گناہوں کے باوجود اسے حق ملے گا، وافر حصہ ملے گا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا، سفارش کا، اور وہ اللہ کی جنت کا مہمان بنے گا. سیدنا عوف بن مالک سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور یہ روایت صحیح، یہ روایت صحیح ہے، ابن ماجہ کے اندر بھی موجود ہے اور ترمذی کے اندر بھی موجود ہے، آتانی آتی من عند ربی فخیرنی بین ان یدخل نصف امت الجنہ وبین الشفاعۃ، آسمان سے اللہ کی طرف سے آنے والے آئے، مجھے انہوں نے اختیار دیا، آپ چاہو تو آپ کو ابھی گارنٹی مل جائے گی کہ آپ کی آدھی امت جنت میں جائے گی، اور اگر آپ چاہو تو آپ سفارش کا حق اپنے پاس رکھو، چاہو تو آدھی امت کے جنتی ہونے کا ٹکٹ لے لو، اور چاہو تو سفارش کے مفتوح حق کو اپنے پاس رکھو. فاخترت الشفاع، پیارے نبی فرماتے ہیں میں نے شفاعت کو اختیار کر لیا، آدھی امت والے معاملے کو اختیار نہیں کیا بلکہ شفاعت کو اختیار کر لیا. وہی لمن مات لا یشرک باللہ شیئا، اور یہ حق ملے گا کس کو؟ اللہم اجعلنا منہم ومعاہم وفیہم، اللہ ان اپنے نیک بندوں میں ہمیں بھی شامل فرما دے جن کی کانوں تک ہماری آواز پہنچ رہی ہے، جو سن رہے ہیں، اہل ایمان، اہل توحید، اللہ اپنی رحمت سے ہمیں بھی ان میں شامل فرما دے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا تعارف کروا دیا، یہ حق ملے گا کن کو؟ جو اس حال میں مریں کہ انہوں نے اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ بنایا ہو، شرک کا دھندا نہ کھولا ہو. آج تو شرک اتنا عام ہو چکا ہے کہ ایک بابا جی کا کلیب ہم نے کل ہی سنا، وہ اپنے تقریر کے اندر کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گدھے پہ سوار ہوئے، آپ کی سواری کی برکت سے اللہ نے گدھے کو بھی عالم الغیب بنا دیا. انا للہ وانا الیہ راجعون، ان کی عقلیں کہاں گئی؟ ان کے سامنے قرآن اور حدیث کی آیات اور نصوص آتی ہیں تو ان کی سوچ اس طرف کیوں نہیں جاتی کہ یہ تو خاصہ ہے، یہ صفت ہے اللہ مولا مالک کی، اس میں کوئی نبی شریک نہیں ہے. نبیوں پر اللہ وحی کرتا ہے، وحی کر کے بتاتا ہے، وہ علم ہے جو امت تک پہنچ جاتا ہے، اور اللہ وحی نہ کرے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر میں زہر کا کھانا کھا لیا، زہر ملا ہوا کھانا. اللہ وحی نہ کرے، یہودی سوال کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں میں کل جواب دوں گا انشاءاللہ، کہنا بھول گئے تو دنوں پہ دن گزرے. اللہ وحی نہ کرے، سیدہ کائنات عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا رضی اللہ تعالی عنہا پر تہمتیں لگی جب تک وحی نہ آئی، خبر نہیں ہوئی، عائشہ سواری پہ سوار نہیں ہوئی، قافلہ چلا گیا، آپ کو خبر نہ ہوئی. اللہ کے نبی محتاج تھے اللہ کی وحی کے. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا، وحی آتی، آپ کو خبر ہوتی تو دے امت کو درس دیتے. ہم اس بات سے روکا کرتے تھے کہ تم اللہ کی اس صفت میں کسی اور کو شریک نہ بناؤ، انسان تو انسان رہ گئے، نیک تو نیک رہ گئے. شرک کا دروازہ ایسے اہل شرک پہ کھل چکا ہے کہ اب گدھے کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ گدھے کو بھی علم غیب ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو آپ کے ایمان کے ڈاکو ہیں، ان کو پہچانیے، یہ آپ کے ایمان کے ڈاکو ہیں. اور شرک جہاں آتا ہے وہاں غیرتیں ختم ہوتی ہیں، غیر اللہ سے جب امیدیں لگتی ہیں تو انسان کیسے ذلیل ہوتا ہے. یہ ایک دو دن پہلے ہی ہم نے ایک پیر صاحب کا کلپ دیکھا جو تعویذ گنڈے کا کام کرتا ہے
عورتیں اس کے پاس آتی ہیں تعویذ لیتی ہیں. ایک عورت آئی, ایک لڑکی آئی اس سے تعویذ لینے کے لیے, اس کو تعویذ دیا, اس سے پیسے بٹورے, اور پھر بدکاری اور بے حیائی اور فحاشی کے لیے اسے کہتا ہے کہ تم اندر کمرے میں چلی جاؤ, میں تمہارے ساتھ لیٹوں گا, سوؤں گا, میاں بیوی والا تعلق بناؤں گا, پھر اس کے بعد تمہاری گود ہری ہوگی. جس پر عورتوں نے مل کے اسے پکڑا اور مارا, اور پھر آپ نے خبر چلا دی کہ یہ پیر جیلی ہے. تم نے اللہ کو چھوڑ کر غیروں کے دروں پہ اپنے سروں کو جھکایا, اپنی زبانوں سے غیروں کو پکارا, نہ تمہاری عزتیں بچی, نہ مال بچا, نہ جان بچی, اور سب سے قیمتی چیز عقیدہ نہیں بچا, توحید نہیں بچی, شرک کی وادی میں ڈوب گئے. تمہیں پیروں نے یہاں تک درس دے دیا کہ گدھے بھی غیب کا علم جانتے ہیں. تو اللہ سے ڈریے, اللہ کی توحید پہ آئیے. یہ جتنی حدیثیں ہم نے بیان کی, ہر حدیث میں میرے آقا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شرط لگائی ہے, وہ امتی میرا جس کا جی چاہتا ہے کہ پیارے حبیب کی شفاعت ملے اور ہم جنت میں داخل ہو جائیں, اے اللہ تجھے تیرے پیارے ناموں کا واسطہ ہے, ہمیں پیارے حبیب کی شفاعت میں سے وافر حصہ عطا فرمانا, اور اپنے فضل سے, اپنے کرم سے, بغیر حساب و عذاب کے ہمیں جنت الفردوس عطا فرمانا. یہ ملے گا کس کو؟ جو اس حال میں مرے کہ اس نے اللہ کے ساتھ شرک نہ کیا ہو. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں عقیدہ توحید پہ زندہ رکھے, اسی عقیدے پہ ہماری موت ہو, ہماری زبان سے آخری جملہ لا الہ الا اللہ کا نکل رہا ہو, ہم آخری لمحات تک اللہ کی توحید کے لیے اور پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور آپ کے عقیدہ ختم نبوت کے لیے لڑتے ہوئے اپنی جان اللہ کے حوالے کر دیں, ادھر ہماری روح نکلے اور ادھر جنت کے دروازے اس کے لیے کھول دیے جائیں. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.